अस्सलाम अलैकुम। और सर जी, पनामा का फैसला आपने सुना था ना कि केस पनामा का था और फैसला ओकामा का था। यही हुआ है इसमें बिल्कुल। किधर से पीटीआई आ गई? पीटीआई ना इलेक्शन कमीशन में गई, पीटीआई ना पेशावर हाई कोर्ट में गई, पीटीआई ना सुप्रीम कोर्ट में गई, तो आज पीटीआई जिंदा हो गई है। वाह जी वाह, क्या फैसले हो रहे हैं सर। ओ माय गॉड, इससे तो बेहतर है कोई यूटोपिया की जो है ना, वो लगता है कि ये रियासत बन गई है। जो मुद्दा सामने ही नहीं है, जैसे नवाज शरीफ का कानून, वो केस पनामा का और सजा अकामा में। इधर जनाब केस सुन्नी इत्तेहाद का, पटिशन सुन्नी इत्तेहाद की, इलेक्शन कमीशन के पास सुन्नी इत्तेहाद, पेशावर हाई कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद, सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद, और फैसला आप पीटीआई के हक में। अब इससे आप अंदाजा लगा लें इमरानडू होने का और क्या आपको सबूत चाहिए, और क्या स्टंप लगी हुई है इमरानडू की। इधर माथे पे जजों के इमरानडू होने की स्टंप लग गई है। सवाल गंदम और जवाब चना। बिल्कुल, ये वजीर कानून ने ठीक कहा है। बिल्कुल, मैंने पहली वीडियो में उसी वक्त कहा था ये कि इन्होंने आइन को रीराइट कर दिया। भाई, तहरीक इंसाफ यहां पार्टी नहीं थी, आज वो पार्लियामेंट में भी बहाल हो गई है। ये भी देखें, उन्होंने कहा जी नई लिस्टें दो, 15 दिन के अंदर अंदर पार्टी को भी बहाल करो। उनका कोई केस ही नहीं था यार, वो केस मिच्योर हो चुका है इंतखाबी निशान का, कि इन्होंने इलेक्शन नहीं कराए, ये अब इसके हकदार नहीं है। ये मिच्योर हो चुका है केस, उसको भी इन्होंने बहाल कर दिया है। तो एक केस में इन्होंने 3 केस इकट्ठे कर दिए, बल्कि 4 कर दिए। सुन्नी इत्तेहाद तो फारिग ही हो गई, आपको पता है ना, विचों जेड़ा सारा काम निकला ना, सुन्नी इत्तेहाद फारिग हो गई है। तो इन्होंने एक तीर में 3 शिकार किए हैं। लोग एक तीर में 2 करते हैं ना। इमरान कहता था ना कि मैं एक बाल से 3 विकेटें लूंगा, ये वही हुआ है जी। इन्होंने उनके जहन में यही रखा हुआ था कि यार असी 3 विकेट किमें ले सकते हैं। उन्होंने कहा जी इस तरह ले सकते हैं। उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद को फारिग किया, तहरीक इंसाफ को बहाल किया, इंतखाबी निशान बहाल किया, और सारी सीटें आप दे दी तहरीक इंसाफ को। अचानक ही आप तहरीक इंसाफ का ये केस ही नहीं था, अब वो पार्लियामेंट की पार्टी बन गई है, दोबारा जिंदा हो गई है। मुर्दा घोड़ा दोबारा जिंदा हो गया है, मुबारक हो आपको सर जी। कोई हिम्मत वाला वजीर आजम हो ना, वैसे हिम्मत वाला, जैसे ये आज फैसला आया है, और इलेक्शन ट्रिब्यूनल जैसे आगे फैसला करना चाह रहा है, और जैसे कल जरदारी का बयान आया है कि हम हुकूमत बनाना भी जानते हैं, गिनाना भी जानते हैं। आज ये असम्बलियाँ तोड़ दे शहबाज शरीफ, आज ये असम्बलियाँ तोड़ के नए इलेक्शन करवाए कौमी असम्बली के। लेकिन इतनी हिम्मत है नहीं है सर। ये मौके पे फैसले लिए जाते हैं, जब चला जाता है हम मीटिंग करेंगे, हम देखेंगे, ये करेंगे। सब लोग कह रहे हैं कि ये इंतहाई गंदा तरीन फैसला है, सुप्रीम कोर्ट को बंद कर देना चाहिए। मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट को बंद कर देना चाहिए। जो एक कॉमन सेंस का फैसला है कि ये केस दायर किया था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने, और केस दायर करे मुनसिफ अवान, और उसका फैसला हो जाए शेख अब्दुर्रहमान को, ठीक है, यही है ना। तो फिर सर जी, फिर तो कोई कानून ना होया ना, तो वो जंगल का कानून हो गया कि जो मर्जी करो। ये तो फिर जंगल का कानून हो गया, ठीक है। तो ये ऐसी सूरत हाल हुई है। आप देख लें कि जनाब क्या हो रहा है, क्या हो रहा है ये, ठीक है। मैं हो हैरान खलोता वहाँ एक कौम किधर पे ही जांदी है, मैं सज्जे वाल बुलाना वहाँ एक खब्बे वाल पे ही जांदी है। यही हालात है सर जी, कोई फैसले नहीं हो रहे। ये सियासी फैसला है, इन्होंने सियासत ज्वाइन कर ली है, और सारा जो पहले दिन से अतर मिनल्ला कहता रहा है कि जनाब इंतखाबी निशान से ज़बरदस्ती छीना गया, इंतखाबी निशान छीना गया, उसके ऊपर ही ये सारा फैसला हुआ है। 8 जजों ने फैसला किया है, और अब जो है हिम्मत करे शहबाज शरीफ
تو اسمبلیاں توڑے اور نئے الیکشن کروا دے اور نہ جس کی بھی حکومت بنتی ہے اس کو دے دیں، ٹھیک ہے، جس کی بھی حکومت بنتی ہے دے دیں، لیکن یہ شہباز شریف صاحب آپ کو کام نہیں کرنے دیں گے، آپ ان کو ہینڈل نہیں کر سکتے۔ یہ پہلے آپ کو بولنے نہیں دے رہے تھے، اب بالکل نہیں بولنے دے رہے۔ زرداری پہلے آپ کا مخالف تھا، اب بالکل مخالف ہو گیا ہے، اس نے سہارا لیا ہے کہ جناب یہ کیوں زرعی ٹیکس لگایا گیا ہے اور بڑے بڑے جاگیرداروں کو اور ان کو ساتھ اس نے اس بیان سے ملا لیا ہے، تو اب آپ کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے۔ سر ادھر ہم نے پہلے دن کہا تھا کہ کوئی دلیر بندہ بٹھاؤ جو اپنا موقف ہی نہ دے سکے، جو ڈر رہا ہو کہ میں پوچھوں گا، کابینہ سے پوچھوں گا، یہ وہ، اور کتنی دفعہ واضح طور پہ کہہ چکا ہے کہ آئی ایم ایف نے ہمیں ناک سے لکیریں لڑا۔ بھائی آئی ایم ایف کے سامنے بھی تم بول سکتے ہو، بولنا چاہو تو بول سکتے ہو، لیکن نہیں، آپ نہیں بول سکتے۔ تو لہٰذا جناب وہ ایک کبے نو لت لگ گئی ہے، کبے نو، اور کبے نو لت ہے لگی ہے کہ پارٹی پی ٹی آئی دوبارہ پارلیمنٹ میں واپس آ گئی ہے اپنے نام سے، اب سنی اتحاد فارغ ہو گیا ہے، اور اب یہ نہیں پتا جو سنی اتحاد میں شامل ہوئے تھے اب ان کی کیا قسمت بنے گی، اب دوبارہ وہ پی ٹی آئی میں شامل ہونے کا حلف نامہ دیں گے، تو یہ عجیب سی کھچڑی پک گئی ہے۔ تو الیکشن کا مطالبہ پی ٹی آئی بھی کر رہی ہے کہ جناب دوبارہ الیکشن کروائے جائیں۔ میرا خیال ہے شہباز شریف صاحب ہمت کرو اور دوبارہ الیکشن کرواؤ۔ ویسے آپ کو انہوں نے 2 مہینے سے زیادہ چلنے نہیں دینا، میں آپ کو یہ بتا دوں میں آپ کو، اسی احتجاج کے طور پہ کہ ہم جناب سپریم کورٹ سے یہی احتجاج کر سکتے ہیں کہ جو انہوں نے غلط فیصلہ کیا ہے، بالکل دن کو رات اور رات کو دن بنا دیے، بالکل ایتے چھجو دے چوبارے جی یہو جے فیصلے نہیں ہون گے۔ چھجو دے چوبارہ ہوندے نا جتھے اپنے دوست ہی بیٹھے ہوندے نے، اتھے بھی یہ فیصلے نہیں ہون گے۔ اب ہم کدھر جائیں بتائیں؟ تو یہ صورتحال ہے، ٹھیک ہے۔ سارے لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تحریک انصاف کا کیس ہی نہیں تھا، تحریک انصاف تھی نہیں اس میں۔ او مائی گاڈ، انا ونڈے ریوڑیاں تے مڑ دے اپنے انو، ایتھے جناب ہو گیا حساب، تے اب وہ کلیئر ہو گیا ہے۔ 8 جج اسلام آباد ہائی کورٹ دے بھی عمران خان دے نال نے، 8 جج سپریم کورٹ دے بھی عمران نال نے، اگلے مہینے قاضی فائزی سے استعفیٰ دے رہا ہے، تے سارے حالات گڑبڑ ہو رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، ہون اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ اس سے میں نے کل بتایا تھا کہ اب وہ جو 2/3 میجارٹی والے مسئلے ہیں وہ اب پہلے بھی وہ نہیں تھے تو وہ کرنا بھی نہیں چاہ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ تے اے جناب آرام نال بیٹھ کے اسی چاہ پینے ہیں، تے ٹینشن لینے کی ضرورت کوئی نہیں، ٹینشن دیو ٹینشن لیو نہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جو آپ کے سامنے صورتحال آئی ہے، سب لوگ حیران ہیں کہ جناب یہ کیسا فیصلہ دے دیا انہوں نے، کیسا؟ انہوں نے پوچھنا بھی کوئی نہیں، اب اپیل شپیل بھی کوئی نہیں، نظر ثانی وغیرہ بھی کوئی نہیں، ہون کوئی چیز ہی کوئی نہیں۔ 13 ججاں نے جناب رائے دے دیتی ہے، ہون کدے کو نظر ثانی ہوگے، کدے کو نظر ثانی ہوگے، کوئی نظر ثانی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی جناب گروپ لائف انشورنس کے حوالے سے آپ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں، جو ریٹائرڈ پاکستانی لوگ ہیں وہ ہمیں اپنا شناختی کارڈ بھیجیں اور ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، ان کا کیس انشاءاللہ ہم کر رہے ہیں، اور 16 ستمبر کو کیس لگا ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ تو جو ابھی جن لوگوں نے نہیں کیا تھا ان کو ہے کہ وہ فوری طور پہ ہمیں اپنا شناختی کارڈ اور ریٹائرمنٹ لیٹر بھیجیں تاکہ ان کو بھی ہم اس مین کیس میں شامل کر لیں جو 4 سال کے بعد لگا ہے۔ نہیں تو آپ بعد میں علیحدہ کریں گے نا فیصلے کے بعد، تو پھر آپ کو 4 سال انتظار کرنا پڑے گا، اور جب تک قانون نہیں بنتا، قانون تو یہ فائدہ ان کو ہی ہوگا جو کیس کریں گے۔ جب قانون بن جائے گا، ہو جائے قانون، ویسے پہلے یہ ہوا تھا، پہلے بھی یہ جو جسٹس آصف سعید کھوسا تھا نا، جاتے جاتے انہیں بھی ایک چبلی ماری تھی کہ جناب میں سٹے دیتا ہوں، 6 مہینے میں قانون سازی کر لو تو پھر جناب عمل کرنا، حال قانون کوئی نہیں لیکن میں سٹے دے دیتا ہوں۔ قمر جاوید باجوہ والا کیس ہے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ 03-00472-5752، اور بھائی گھبرائیں نہیں، یہ پاکستان ہے، یہاں ایسے فیصلے ہو جاتے ہیں۔
وہ کہتے ہیں ان بارشوں سے کہہ دو کہیں اور جا کے برسیں، یہ پاکستان ہے، یہاں کیچڑ ہو جاتا ہے۔